یہ لیجئے ایک اور قافلہ پہنچا ہے ایک اور قافلہ پہنچ گیا یہ احتجاج میں راجا یعقوب شکاگو سے یہ بہت بڑا قافلہ لے کے آئے ہیں دیکھیں جی ورجینیا سے ورجینیا سے ورجینیا سے شرم کرو حیا کرو عمران کو رہا کرو شرم کرو حیا کرو عمران کو رہا کرو شرم کرو حیا کرو